ونصلي ونسلم على المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه المرتضى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وقال الله تعالى في مقام آخر، قل إنما أنا بشر مثلكم. وقال الله تعالى في مقام آخر، والنجم إذا هوى. وقال الله تعالى في مقام آخر، ألم نشرح لك صدرك. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحامدين والموقنين. حمد و ثنا کے بعد، عزیزان گرامی قدر، ہمارے آج کے جمعۃ المبارک کے خطاب کا موضوع ہے شان مصطفیٰ اور معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اصل موضوع پر خطاب سے قبل یہ ذہن نشین فرما لیں کہ اللہ کے حبیب اور محبوب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بشر بھی ہے اور نور بھی ہے. آپ کا بشر ہونا بھی حق ہے اور آپ کا نور ہونا بھی حق ہے. آپ کی شان بشریت بھی حق ہے اور شان نورانیت بھی حق ہے. علماء نے یہاں تک لکھا کہ حضور علیہ السلام کے بشریت کا منکر کافر ہے اور نورانیت کا منکر گمراہ ہے. اللہ جل مجدہ نے قرآن کریم فرقان حمید میں آپ کی بشریت کا تذکرہ بھی کیا مختلف مقامات پر. ان مقامات میں سے ایک مقام یہ ہے، قل انما انا بشر مثلکم. محبوب، انہیں بتا دو کہ میں ظاہری صورت میں تم جیسا ہوں. اس مقام پر اللہ پاک نے بشریت مصطفیٰ کا تذکرہ کیا اور متعدد مقامات پر اللہ جل مجدہ نے نورانیت مصطفیٰ کا تذکرہ بھی کیا ہے. ان مقامات میں سے ایک مقام یہ ہے، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، کہ تحقیق تمہارے پاس اللہ کی طرف سے نور آیا اور روشن کتاب.
تقریباً تمام علماء نے، علماء حق نے اور علماء اہل سنت نے دور صحابہ سے دور حاضر تک نور کی تفسیر میں لکھا کہ اس آیت میں نور سے مراد اور نور کا مطلب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہاں تک کہ علامہ ابن تیمیہ نے بھی مجموع الفتاوی میں قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین کے تحت لکھا کہ ہوا محمد علیہ السلام کہ نور محمد علیہ السلام ہے، سو اس مقام پر اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کی شان نورانیت کا تذکرہ کیا. اب حضور علیہ السلام بشر بھی ہیں نور بھی ہیں. بس اوقات ایسا ہوتا ہے کہ حضور علیہ السلام کی بشریت نورانیت پر غالب ہوتی ہے، پھر اس وقت آثار اور احکام بشریت کے ہوتے ہیں، ایک انسان اور بشر کے ہوتے ہیں. نورانیت اس وقت بھی ہوتی ہے لیکن مغلوب ہوتی ہے. اس کی مثال غزوہ احد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک کا شہید ہونا اور اس سے خون کا جاری ہونا. آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے اور خون آپ کے منہ مبارک سے جاری ہوا، تو خون کا جاری ہونا، خون کا بہنا، یہ بشریت کی علامات میں سے ہے، بشریت کی نشانی و احکام اور آثار میں سے ہے. یہاں بشریت غالب تھی اس لیے خون نکلا. اور جب آپ کو معراج پہ لے جایا گیا اور آپ کا سینہ مبارک چاک کیا گیا اور دل مبارک نکالا گیا تو خون کا ایک قطرہ بھی نہیں نکلا. دان شہید ہوتا ہے، خون نکلتا ہے، اور یہاں پورا سینہ مبارک چاک ہوتا ہے اور خون کا ایک قطرہ اور ذرہ تک نہیں بہتا، اس لیے کہ یہاں نورانیت غالب تھی، بشریت مغلوب تھی. تو جہاں حضور علیہ السلام کی نورانیت غالب ہوتی ہے تو پھر وہاں احکام اور آثار نور کے ہوتے ہیں، نورانیت کے ہوتے ہیں. پھر علماء نے لکھا کہ حضور علیہ السلام کی بشریت اور نورانیت کے علاوہ ایک اور شان بھی ہے. علامہ اسماعیل حقی نور اللہ مرقدہ نے اور صاحب روح المعانی نے اس کو تفصیل سے بیان کیا ہے. انشاءاللہ پھر کسی موقع پر اس کو تفصیل سے ہم بتائیں گے. وہ لکھتے ہیں کہ نورانیت مصطفیٰ اور بشریت مصطفیٰ
کے علاوہ حضور کی ایک اور شان ہے جس کا نام ہے حقیقت مصطفیٰ یا حقیقت محمدیہ، دا ریالٹی آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ السلام کی حقیقت اور ریالٹی. اور آپ کی وہ شان، شان حقیقت محمدیہ، شان بشریت سے بھی ماورا ہے اور شان نورانیت سے بھی ماورا ہے. اسے فقط اللہ جانتا ہے کہ حقیقت محمدیہ کیا ہے، حضور علیہ السلام کی حقیقت کیا ہے. آپ نے سیدنا ابوبکر صدیق سے فرمایا، یا ابا بکر لم یعرف حقیقتی غیر ربی. ابو بکر، میری حقیقت کو میرے رب کے سوا نہ کوئی جان سکا نہ پہچان سکا. لم یعرف، یہ معنی کے اعتبار سے ماضی ہے، پاسٹ ٹینس. اس کا معنی یہ ہے کہ گزشتہ زمانے میں جتنے نبی اور رسول ہوئے، جتنے صدیقین، شہداء اور صالحین ہوئے، وہ بھی میری حقیقت کو نہ جان سکے. پھر آگے فیوچر میں جتنے صدیقین، شہداء، صالحین ہوں گے، صاحبان علم ہوں گے، بڑا سے بڑا میری امت کا عالم ہوگا، وہ بھی میری حقیقت کو نہ جان سکے گا نہ پہچان سکے گا. اور حضور علیہ السلام نے صدیق اکبر کو خاص طور پہ بتایا اس لیے کہ وہ امت کے بڑے عالم تھے. تو اگر عظیم عالم اور بڑے عالم، پھر بشمول انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین کے، حضور علیہ السلام کی حقیقت کو نہ جان سکے نہ پہچان سکے، تو پھر کون ہوگا سوا رب کے جو حضور کی حقیقت کو جان لے اور پہچان لے. اس لیے حضور نے فرمایا، سوا میرے رب کے میری حقیقت کو کوئی نہ جان سکا نہ پہچان سکا. ہمارے علم کی حد یہ ہے کہ وہ بشر ہے، ہمارے علم کی حد یہ ہے کہ وہ نور ہے. اور پھر محبوب کی حقیقت کیا ہے، یہ محبوب جانتے ہیں، پھر ان کا رب جانتا ہے. تو معراج جو ہوئی، اس کے تین مراحل ہیں. ایک بشریت مصطفیٰ کی معراج تھی، ایک نورانیت مصطفیٰ کی معراج تھی، اور ایک حقیقت مصطفیٰ کی معراج تھی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے فرمایا، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو لے گیا راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصا تک. علماء نے لکھا کہ مسجد حرام سے مسجد اقصا تک، یہ بشریت مصطفیٰ کی معراج ہے. کیا؟ بشریت مصطفیٰ کی معراج. اس میں حضور علیہ السلام کی بشریت کا ظہور تھا، آپ کے بشر ہونے کا ظہور تھا. اور پہلے آسمان سے لے کر ساتویں آسمان، پھر سدرۃ المنتہیٰ تک، چونکہ ملائک ہیں، ملائک نور سے پیدا کیے گئے، نوری مخلوق ہیں، تو یہ
معراج ہوئی حضور علیہ السلام کی نورانیت کی، یہ معراج تھی نورانیت مصطفیٰ کی صلی اللہ علیہ وسلم. اب اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کو نور بھی بنایا، بشر بھی بنایا، نہ فقط بشر نہ فقط نور. ریزن اس کا یہ ہے کہ دو عالم ہیں، ایک عالم بشریت ہے جو ہمارا عالم ہے جس میں انسان بستے ہیں، بشر بستے ہیں، اور ایک عالم نورانیت ہے جس میں ملائک ہوتے ہیں، نوری مخلوق ہوتی ہے. تو بشر اس لیے بنایا تاکہ عالم بشریت اور عالم انسانیت حضور سے فیض لے، اور نور اس لیے بنایا تاکہ عالم نورانیت ملائک حضور سے فیض لیں. عالم بشریت بھی حضور کی محتاج ہے، اور عالم نورانیت میں جو مخلوق ہے وہ بھی حضور کی محتاج ہے. یہاں تک کہ انبیاء بھی، اعلی حضرت نے فرمایا وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو بھی حضور کی حاجت ہے، وہ بھی حضور کے محتاج ہے. تو یہ حضور علیہ السلام کے فیض کے دو چشمے ہیں، حضور کے فیض کے دو دریا ہیں، حضور کے فیض کے دو سمندر ہیں، حضور علیہ السلام کے فیض کی دو نہریں ہیں. ایک میں فیضان بشریت ہے، ایک میں فیضان نورانیت ہے. اور پھر لکھتے ہیں کہ اس کے بعد جو لامکان کا سفر ہوا وہ حقیقت مصطفیٰ کی معراج تھی. اس لیے منکرین رؤیت باری اس کو سمجھ نہ سکے اور انکار کر بیٹھے. اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کو ہر جہت سے، ہر زاویے سے، ہر اینگل سے، ہر پہلو سے معراج عطا کی، تاکہ حضور علیہ السلام کا ہر پہلو، ہر جہت اور ہر اینگل اور ہر اعتبار کامل اور مکمل ہو جائے اور پرفیکٹ ہو جائے. میں نے اس دن امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسند کی حدیث بیان کی تھی، اور اس کے راوی ہیں سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. قال قال رسول اللہ رأیت ربی تبارک و تعالی، کہ اللہ کے رسول نے فرمایا میں نے اپنے رب کو دیکھا، اپنے رب کو دیکھا. اب آپ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو وہاں ہے الحمدللہ رب العالمین، وہاں رب مضاف ہے عالمین کی طرف، اور یہاں رب مضاف ہے حضور علیہ السلام کے، حضور علیہ السلام کی جانب، حضور علیہ السلام کی طرف. ربی، اپنے رب کو دیکھا. تو عالمین کا رب ہونا الگ ہے اور رب مصطفیٰ ہونا الگ ہے. حضور علیہ السلام نے اس مقام پہ یہ نہیں فرمایا کہ رأیت رب العالمین، نہیں فرمایا رأیت ربی، میں نے اپنے رب کو دیکھا. رب العالمین کہنے کا مقام الگ ہے اور رب مصطفیٰ کہنے کا مقام الگ ہے. جب اللہ پاک حضور سے خطاب فرماتا ہے تو فرماتا ہے فلا وربک، محبوب تیرے رب کی قسم،
اور جب حضور علیہ السلام فرماتے ہیں تو فرماتے ہیں ربی، میرا رب. اللہ فرماتا ہے محبوب تیرا رب، اور حضور کیا جواب دیتے ہیں؟ میرا رب. معنی یہ ہے کہ محبوب میں تیرا ہوں، تو میرا ہے. کامل نسبت اللہ کی مصطفیٰ کو ہے، کامل اضافت اللہ کی مصطفیٰ کو ہے. تو فرمایا کہ میں نے اپنے رب کو دیکھا، اور جب اللہ کو دیکھا تو اللہ کو دیکھنا حضور علیہ السلام کی حقیقت کی معراج تھی. بشریت کی بات آپ سمجھ سکتے ہیں، نورانیت کی بات آپ سمجھ سکتے ہیں. جو عالم بشریت کی بات ہوتی ہے وہ آپ کو بتا دی جاتی ہے، عالم نورانیت کی بات بھی بتا دی جاتی ہے، لیکن عالم حقیقت کی بات نہ آپ سمجھ سکتے ہیں نہ آپ کو بتائی جاتی ہے. اللہ نے فرمایا فاوحا الی عبدہ، اس مقام پر جبکہ حقیقت محمدیہ کی معراج تھی، لا مقام ہے، اللہ پاک نے اپنے محبوب کی طرف وحی کی. مولا کیا وحی کی؟ تو جواب آیا ما اوحا، جو بھی وحی کی تمہیں اس سے کیا غرض. یہ وحی کرنے والا جانتا ہے، اور جس کی طرف وحی کی گئی وہ جانتا ہے. یہ براہ راست وحی تھی، اس میں جبریل درمیان میں نہیں تھے. براہ راست وحی کر کے بتا دیا کہ میرے محبوب وحی میں جبریل کے محتاج نہیں ہے. جبریل کے آنے کے مقاصد میں سے ایک مقصد حضور کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے، دیدار کرنا ہے. فاوحا الی عبدہ ما اوحا، اپنے بندے کی طرف وحی کی، جو بھی وحی کی. پھر وہ عالم نور تھا، عالم تجلیات تھا، اس کو عالم کہنا بھی مجازن ہے، ورنہ عالم کا معنی ہوتا ہے ما سوا اللہ، اللہ کے علاوہ جو ہے وہ عالم ہے. ہر طرف انوار و تجلیات کا ظہور تھا. پھر حضور علیہ السلام اس شان سے اترے کہ اللہ نے فرمایا الم نشرح لک صدرک، محبوب کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہ دیا؟ آپ کے سینے میں دنیا کا ہر علم ہے، ہر فن ہے، ہر معرفت ہے، خواہ وہ عصری علوم ہوں، خواہ وہ دینی علوم ہوں. مصطفیٰ کا سینہ ہر علم کا خزانہ ہے، ہر علم کا مرکز ہے. اس میں ذوق بھی ہے، اس میں وجدان بھی ہے، اس میں عرفان بھی ہے، اس میں غفران بھی ہے، اس میں سبحان بھی ہے. پھر جب واپس لوٹے تو فرمایا ون نجم اذا ہوا. اعلی حضرت نے کنز الایمان میں اس کا ترجمہ کیا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر کی روشنی میں. فرمایا اس چمکتے تارے کی قسم جب شب اسراء یہ نیچے آئے، نیچے اترے، تو ویسے تو نجم کے معنی تارے کے ہیں، سٹار کے، کیا بولتے ہیں، زیتوال، ستارے کے. لیکن آپ کے ذہن میں شاید یہ خیال ہوگا کہ سورج تو بڑا ہوتا ہے تارے سے، چاند کی روشنی تاروں سے زیادہ ہوتی ہے. تو حضور علیہ السلام کو تو اللہ پاک نے تارہ فرمایا ہے، نجم فرمایا ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ آپ جس ستارے کی بات کر رہے ہیں وہ آسمان کا ستارہ ہے، اور یہ آسمان کا ستارہ نہیں، یہ رب کا ستارہ ہے. آسمان کا ستارہ بے شک سورج سے چھوٹا ہے، لیکن رب کا ستارہ وہ ہے جس میں ہزار ہا سورج سما جاتے ہیں. نادانوں یہ تو دیکھا کرو کہ ستارہ ہے کس کا. ماں باپ کہتے ہیں نا بیٹے کو میرے آنکھ کا تارہ، یہ آنکھ کا ستارہ، تو یہ رب کا تارہ ہے جو سراپا نور ہے، سراپا حق ہے.
اللہ پاک حضور علیہ السلام کے طفیل اور حضور علیہ السلام کے سفر معراج کے طفیل ہمیں صحیح عقیدہ عطا فرمائے، اور مسلک حق، مسلک اہل سنت، مسلک اہل حقائق، مسلک رضا پر استقامت عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.